अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से खासी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं, ये आपके सामने रख देते हैं। ये जो मक्का मुआहिदा हुआ है नाज़रीन, उसके हवाले से अब सवालात उठने शुरू हो गए हैं कि भाई डिटेल्स इसकी पूरी तरह से मंजर आम पर नहीं आई। शादेब खानजादा ने चंद एक सवालात उठाए हैं कि अटैक ऑन वन इज अटैक ऑन अदर, यानी एक पर हमला दूसरे के ऊपर हमला तस्वुर होगा, लेकिन वो हमला कैसा होगा, यानी वो अटैक कैसा होगा, उसकी नोयत क्या होगी, यानी कैसे समझा जाएगा कि भाई एक के ऊपर अटैक हो गया है, लिहाजा तीनों मिलकर इसका जवाब दें। बेहतरीन मुआहिदा, जबरदस्त मुआहिदा है, लेकिन उसकी डिटेल्स उस तरह से अवेलेबल नहीं है। ये आपके सामने चंद एक सवाल थे नाज़रीन जो खानजादा ने किए हैं, ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर एक खबर छपी है। मुझे हैरत होती है नाज़रीन कि पाकिस्तानी अवाम को मेरे ख्याल में लेबोरेटरी के अंदर चूहों के तौर पर समझा जाता है कि ये चूहे हैं और हमने इनके ऊपर तजुर्बे करने हैं खिलाने में। पाकिस्तानी अवाम को नाज़रीन खोते, गधे, कुत्ते, पता नहीं क्या क्या नाज़रीन पाकिस्तानी अवाम को काट काट कर, गधे काट काट कर खिलाए जाते हैं। यकीन माने दुनिया जान का गंद नाज़रीन निकाल निकाल कर पाकिस्तानी अवाम को खिलाया जाता है। अब नाज़रीन हुकूमत ने बाकायदा से मार्केट का सर्वे किया है और हुकूमत के अपने सर्वे के मुताबिक मार्केट के अंदर जो तेल मौजूद है, बनास्पति घी, दूसरा जो खुला तेल में और आप खरीदते हैं, फिर जो पैकेटेड मिल्क है, दूध पैकेटेड, जिसके ऊपर हम देखते हैं कि बाकायदा से ठप्पे लगे हुए होते हैं, फ्रीजर्स के अंदर मौजूद होता है, वो जो हम खरीद कर लेकर आते हैं, उसके बारे में नाज़रीन गवर्नमेंट ये कह रही है कि 50%, 48%, 44%, 75%, यानी एक बहुत मैसिव परसेंटेज है कि भाई ये मुज़िर सेहत है। और मुज़िर सेहत का मतलब यह है कि हार्ट अटैक करना है, दिल के दौरे। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन आ गई, आप जानते हैं कि क्या हालात है। तो अगर तेल की वजह से, इन चीजों की वजह से दिल के दौरे लोगों को पड़ रहे हैं, लोगों का मोटापा बढ़ रहा है, छोटे छोटे बच्चे नाज़रीन चंद महीनों में, सालों में वो जवान बच्चे लगना शुरू हो जाते हैं, उनके जिस्मों के ऊपर बाल आना, मुंह के ऊपर बाल, छोटा बच्चा होता है नाज़रीन उसके मुंह के ऊपर बाल आना शुरू हो जाते हैं। ये बुनियादी तौर पर इस वजह से है कि मुज़िर सेहत अशिया या तेल या दूध मार्केट्स के अंदर अवेलेबल है, जो कि हम जाते हैं खरीद कर लेकर आते हैं और उसके बाद पेट भर भर कर नाज़रीन डकार मार मार कर खाते हैं। बदबू हमारे मुंह से नहीं जाती, यकीन माने मुंह खोलते हैं तो बदबू हमारे मुंह से आ रही होती है, गंद खाते हैं और फिर तुन तुन कर खाते हैं, डकार मारते हैं, थक कर हम नाज़रीन रोटियां और खाने छोड़ते हैं, तीन तीन टाइम नाज़रीन खुला खाते हैं। और फिर नाज़रीन हुकूमत कह रही है कि जनाब ये मुज़िर सेहत है और ये तेल भी ठीक नहीं है और ये दूध भी ठीक नहीं है, ये सारी चीजें ठीक नहीं। भाई आप लोग गवर्नमेंट है, आपका काम है इसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना। आप सिर्फ सर्वे किए जा रहे हैं, आप सिर्फ जाकर उनके खाली नमूने टेस्ट किए जा रहे हैं। भाई इसके ऊपर एक्शन लें और फिर आवाम को आकर बताएं कि भाई ये ब्रांड है, ये दुकान है, ये मार्केट है, ये सबसे ज्यादा वल्नरेबल है। ये काम नाज़रीन हुकूमत का है, लेकिन हुकूमत सिर्फ टाई कोट ये सारी चीजें पहन, देखें उनका ताल्लुक नहीं, ये दे आर हैप्पी विद इट। मेरे ख्याल में कि लोग उनके पेट ये गए हुए हों, डकार मार रहे हों, सोचने समझने की सलाहियत उनकी खराब हो गई हो, फिर हार्ट अटैक, दिल के दौरे, दिमाग के दौरे, पता नहीं किस चीज के दौरे पड़ रहे हो। लिहाजा बराए मेहरबानी नाज़रीन इन चीजों को अंडरस्टैंड खुद भी करें और कोशिश करें कि ऐसी चीजें ना खरीदें। गवर्नमेंट को, हुकूमत को चाहिए कि नाज़रीन फौरी तौर पर इसके ऊपर एक हंगामी बुनियादों के ऊपर एक अलार्मिंग सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर, एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर क्रिएट कर दें ताकि लोगों को इन चीजों से बचाया जा सके। एक हेल्थ क्राइसिस है जो नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर डेवलप हो रहा है। बाज़ाहिर तो हम यानी अंदाजा लगाएं, हार्डीज बैनुल अक़वामी ब्रांड है नाज़रीन, वहां पर भी जो लोगों को नाज़रीन बाकायदा से बर्गर खिलाए जा रहे थे, 1850 रुपए का एक बर्गर था और उसके अंदर कीड़े, वो जो आटा था, बेसन था, उसके अंदर ना इतना इतना एक एक कीड़ा था। अब जिस चीज ने भी नाज़रीन वहां से मोटरवे से गुजरते हुए वो हार्डी से खाया है नाज़रीन, उसके अंदर कीड़े। अब वो उन कीड़ों का क्या करेगा, वो कीड़े कैसे मरेंगे, कीड़े कैसे निकलेंगे, वो किस हद तक नाज़रीन वो मुज़िर सेहत, आप खुद ही अंदाजा लगा लें। तो एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर के मुताबिक नाज़रीन जो बनास्पति घी है 48%, उसके जो सैंपल्स जो नमूने लिए गए थे 48% मुज़िर सेहत निकला है। फिर इसके अलावा जो एडिबल ऑयल्स हैं जो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं, पाम ऑयल वगैरह मुख्तलिफ जो है, वो भी नाज़रीन 75% बताया गया है और जो पैकेटेड मिल्क है कोई 44% बताया जा रहा है कि भाई वो मुज़िर सेहत है। अब नाज़रीन इमरान अहमद खान नियादी पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं। इमरान खान की नाज़रीन एक लेगेसी है, इमरान खान के साथ आप सियासी इख्तलाफात रख सकते हैं, लेकिन इमरान खान ने नाज़रीन कौन सा ऐसा जुर्म कर लिया है, क्या आखिर इमरान खान ने वो लाइन क्रॉस कर दी है कि 3-3.5 साल वो बंदा वज़ीर आज़म रहा, लेकिन उसके बाद नाज़रीन उस शख्स के साथ जो सलूक किया जा रहा है, बहुत सारे सवालात है जो खड़े हो गए। और पाकिस्तान की डेमोक्रेसी जमहूरियत के ऊपर भी, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर भी, नाज़रीन सियासी जमातों के ऊपर भी, कि भाई कम से कम किसी की सेहत के हवाले से, उसकी जिंदगी के हवाले से तो पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, सियासत नहीं होनी चाहिए। यानी कोई ना कोई लाइन, कोई ना कोई दरमियानी रास्ता, कहीं ना कहीं पर कोई ना कोई उसूल तो मौजूद होना चाहिए कि भाई कम से कम किसी भी सियासतदान की जिंदगी महफूज रहे। अब नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं, जो बाकायदा असदुल्ला खान साहब हैं, ईसा नकवी साहब हैं, फिर उसके बाद बाकायदा से इस्लामाबाद हाईकोर्ट में रिपोर्ट नाज़रीन ये दी गई है और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान का जो ब्लड प्रेशर है, ये ब्लड प्रेशर बीपी इमरान खान का अनस्टेबल है। अब जो सुप्रिटेंडेंट है अडयाला जेल के, वो जाकर ये बता रहे हैं कि 3 दफा डॉक्टर्स रोजाना की बुनियाद पर खान को विजिट करते हैं और खान के पास जाते हैं। असदुल्ला खान साहब ये कहते हैं कि इमरान खान का जो बीपी है वो इस हद तक अनस्टेबल है
یعنی بار بار بڑھ جاتا ہے کہ 3 دفعہ ڈاکٹرز کو وزٹ کرنا پڑتا ہے، اور یہ بات ان کی فیملی کو بھی، خان کی فیملی کو بھی کنوے کر دی گئی ہے کہ خان کا بلڈ پریشر نارمل نہیں ہے۔ اور پھر عمران خان کی آنکھ میں ناظرین جو کلاٹ بنی، 80-90% بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کی ایک آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے۔ پھر 7-8 ماہ سے ناظرین عمران احمد خان نیادی کی کسی کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں ہے، ایک قید تنہائی ہے خوفناک قسم کی ناظرین۔ تو یہ ایک بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے جو عمران خان کی صحت کے حوالے سے۔ دیکھیں عمران خان کو سیاسی طور پر اگر آپ سائڈ پر بھی چھوڑ دیں ایک لمحے کے لیے، تو عمران خان دا گریٹ عمران خان ہے، یہ وہی دا گریٹ عمران خان ہے ناظرین جس نے جب بھی ہمارا 14 اگست کا وہ جو ترانہ اور وہ 14 اگست کے حوالے سے ناظرین جو ماحول بنتا ہے، وہاں پر ورلڈ کپ کی اٹھایا ہوا ایک تصویر آتی ہے، وہ عمران احمد خان نیادی کی، عمران خان کے کنٹریبیوشنز۔ عمران خان پاکستان کی ایک بڑی خوبصورت لیگیسی ہے۔ پاکستان نے ناظرین جو چند ایک لوگ پروڈیوس کیے ہیں جن کے نام دنیا جانتی ہے، یا جو بڑے ریپیوٹڈ لوگ رہے ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے کنٹریبیوٹ کیا ہے، ان میں عمران احمد خان نیادی ایک ہے۔ لہذا اس حد تک جانا بڑا الارمنگ ہے۔ حالانکہ میاں نواز شریف صاحب ناظرین آپ کو یاد ہوگا ان کے ڈاکٹرز اس وقت آ کر روزانہ کی بنیاد پر رولے ڈالتے تھے، اور شاید جائز بھی ٹھیک بھی ڈالتے ہو، میاں صاحب کی صحت خراب تھی، یہ ٹھیک دیکھنا چاہیے، مانیٹر کرنا چاہیے، اور جو پرائم منسٹر کے ایکس پرائم منسٹر کے جو بھی پروٹوکولز ہوتے ہیں ناظرین انہیں فالو کرنا چاہیے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت میاں صاحب کا ناظرین ڈاکٹر باہر آتا تھا اور روزانہ کی بنیاد پر میاں صاحب کو ہیموگلائنیٹس ہو گیا ہے، میاں صاحب کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، کیا ہو، ہمیں گوگل کرنا پڑتا تھا یقین مانیں کہ میاں صاحب کو آخر آج رات کو کیا ہو گیا ہے۔ 2 بجے وہ کہہ رہا تھا میاں صاحب کو یہ ہو گیا، 3 بجے ہائپو نیوروتھسس ہو گیا، 4 بجے ہائپو ہیموتھسس ہو گیا۔ تو یہ ایک باقاعدہ سے وہ میاں صاحب کی صحت کے حوالے سے آ کر مختلف بیماریاں بتایا کرتے تھے، جو بہت بڑا نمبر ہوتا تھا۔ میڈیا میں رولا پڑتا تھا، اس وقت ہم نے دیکھا تھا، انٹرنیشنلی رولا پڑتا تھا۔ اور آج عمران احمد خان نیادی جو واقعتاً ناظرین ایک خوفناک قسم کے ایک اس ٹائم سے گزر رہا ہے کہ جہاں پر اس بندے کی ہیلتھ ڈیٹیریوریٹ کر رہی ہے۔ یہ بھی خبر اس سے پہلے آئی تھی کہ شاید عمران خان صاحب کے ہاتھ کانپتے ہیں۔ لہذا ٹھیک ہے عمران خان اپنے جو کیسز ہیں انہیں فیس کرے، لیکن کم از کم ناظرین ان کے ذاتی جو معالجین ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، یا عمران خان کو پاکستان کے کسی پرائیویٹ ہسپتال کے اندر باقاعدہ سے ٹریٹمنٹ ان کی فیملی کی موجودگی میں دیا جانا چاہیے۔ عمران خان کی پارٹی دنیا کی 5ویں بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی۔ اور پھر ناظرین حیرت ہوتی ہے پارٹی کی شخصیات کے اوپر بھی کہ نہ تو یہ بیک ڈور کچھ کرنے جوگے رہے، نہ یہ ریزسٹ کرنے جوگے رہے، نہ یہ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی اس طرح کی جنریٹ کر سکے کہ عمران خان کے حوالے سے ریلیف لیں۔ لہذا اب ناظرین خان کی صحت کے حوالے سے بڑے سیریس قسم کے کنسرنز پیدا ہونا شروع ہو گئے۔ اب ناظرین دوسری خبر یہ ہے کہ جو مکہ میں ناظرین ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے، یہ پاکستان کے پرومیننٹ انگریزی اخبار کی آج فرنٹ پیج کی سٹوری بھی ہے۔ پاکستان جوائن سعودی عربیہ ترکی ان آل فار ون پیکٹ، گریٹ، بریلینٹ، زبردست۔ خواجہ آصف صاحب سے شادیب خانزادہ صاحب نے چند ایک سوالات پوچھے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب ناظرین پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں، ان سے یہ پوچھا گیا کہ جناب یہ جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے کہ ایک کے اوپر حملہ دوسرے کے اوپر حملہ تصور ہوگا، پاکستان پر تو اٹیک ہو رہے ہیں، افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ بھارتی پراکسی ہے، بھارتی پراکسی نہیں ہے بلکہ بھارتی مودی کے بچے ہیں ناظرین، لٹرلی وہ خود جا کر یہ کہتے ہیں، آپ شاید اختلاف کرتے ہیں بہت سارے لوگ، لیکن حقیقت بات یہ خود کہتے ہیں ہمارا ڈی این اے مودی کے ساتھ ملتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی نانی، تائی، چاچی یہ ہمارے اپنے رشتہ دار ہیں مودیا، وہ مودی کے ساتھ جا کر ناظرین بیٹھ کر بڑے کمفرٹیبل ہوتے ہیں۔ تو افغانستان کے اندر ناظرین جو طالبان، جو بھارتی پراکسی موجود ہے، وہ تو پاکستان پر اٹیک کر رہی ہے، ہمارے اوپر تو حملے ہو رہے ہیں اور بڑے سویئر قسم کے اٹیکس ہو رہے ہیں۔ تو پھر ناظرین انہوں نے یہ پوچھا کہ پھر اب سعودی عرب کے اوپر ناظرین ہم نے دیکھا ہے کہ ہوتی اٹیک کرنے جا رہے، حملے کرنے جا رہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے کیے ہیں۔ تو خانزادہ صاحب نے یہ پوچھا کہ پھر یہ معاہدہ، یہ جو اگریمنٹ ہے، یہ ایکٹیویٹ کب ہوگا خواجہ صاحب؟ یعنی کب سمجھا جائے گا کہ ایک ملک کے اوپر اٹیک ہو گیا ہے، لہذا اب تینوں مل کر یعنی باقاعدہ سے اس کا جواب دیں گے۔ تو خواجہ صاحب نے کہا جی دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی تو شک ایسی ہوگی۔ تو خواجہ صاحب کو بھی ناظرین اس کی ڈیٹیلز کا پتہ نہیں، حالانکہ ہونا چاہیے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ ملک سیلیبریٹ کرتے ہیں، یہ پاکستان کے لیے بہتری ہے، یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے، لیکن اس کی ڈیٹیلز تو عوام کے سامنے لائیں نا، پارلیمان کے سامنے لائیں، آخر بتائیں تو صحیح کہ بھائی کب جا کر یہ معاہدہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا تو معاہدہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ خانزادہ نے یہ بھی پوچھا کہ انڈیا نے پاکستان پر اٹیک کیا، ہماری سوورینٹی کو پامال کیا، باقاعدہ سے انڈین میزائل پاکستانی سرزمین پر آئے، لہذا اگر یہ معاہدہ اس وقت ہوتا یا اس طرح کا اگر معاہدہ ہوگا اور اگر آگے کوئی ایسی سچویشن بنتی ہے تو کیا ترکی اور سعودی عربیہ صرف لفظی بات چیت کریں گے یا پھر جواب بھی دیں گے؟ یہ بھی سوال ہے ناظرین جو اپنی جگہ پر موجود ہے، یا کیا پھر ترکی کے ڈرونز جائیں گے پھر وہاں پر انڈیا میں، سعودی عربیہ پھر جواب دے گا یا نہیں دے گا؟ تو یہ بہت ساری چیزیں ناظرین جہاں پر کنفیوژن موجود ہے۔ نجم سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اصل میں سعودی عربیہ کو شدید ترین کنسرن ہے ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے، شیخوں کے بعد ناظرین پیسے تو بہت زیادہ ہیں لیکن انسیکیور محسوس کرتے ہیں، بہت شدید قسم کے انسیکیور محسوس کرتے ہیں، اور سیٹھی صاحب یہ بھی محسوس کر رہے ہیں کہ سعودی عربیہ نے، بلکہ ان کا سیٹھی صاحب کا انالیسس ہے
کہ سعودی عربیہ نے امریکہ کو کنوے کر دیا کہ اپنی بیسز یہاں سے لے جائے. چونکہ امریکن بیسز کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ پورا ریجن، پورا مشرق وسطی ناظرین ایک خوفناک ولنریبل سچویشن میں 5-6 مہینوں سے پھنسا ہوا ہے. بلکہ وہ ہٹ ہو رہے ہیں، ان کی اکانومی ہٹ ہو رہی ہے، ان کا آمدنی انفراسٹرکچر ہٹ ہو رہا ہے. اور پھر بار بار یہ کہنا کہ بھائی ابراہم ایکارڈ کا سعودی عربیہ حصہ بن جائے، یعنی امریکی چھوٹوں کو تسلیم کرے، تو اس کے اوپر بھی سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اصل میں ایسا نہیں ہے. سعودی عربیہ نے کنوے کر دیا کہ ہم ابراہم ایکارڈ کا حصہ نہیں بنیں گے. دوسری جانب ناظرین نجم سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میری یہ پریڈکشن ہے، اور یہ 2029 میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے اندر امریکی طرز کی گورنمنٹ ہوگی، یعنی ایک اوپر پریزیڈنٹ ہوگا، اور پاکستان میں 30 سے 35 صوبے ہوں گے، اور وہ پریزیڈنٹ کی کابینہ ہوگی، اور وہ خود اپنی کابینہ چوز کرے گا. یعنی کہ جس طریقے سے امریکہ کے اندر ناظرین الیکشنز، انتخابات، یا امریکن گورنمنٹ یا امریکہ کے اندر پریزیڈنشل فارم آف ڈیموکریسی ہے، جہاں پر پریزیڈنٹ سب سے مضبوط اتھارٹی ہوتی ہے، اس طرز کی گورنمنٹ یا اس طرز کا سسٹم پاکستان کے اندر ہوگا جو کہ فنکشن کرے گا. اور سیٹھی صاحب کے مطابق 30 سے 35 صوبے پاکستان کے اندر بنیں گے. خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.